السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه، بسم الله الرحمن الرحيم. وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا، إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا. اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما، والحمد لله على كل حال. سبحان الذي يسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته. محترم معزز بزرگان دین، نوجوانان اسلام، ملت اسلامیہ کی ماں اور بہنوں، اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل اس کے کرم کے ساتھ اس برساتی بجلیوں کی چمک کے بیچ میں اللہ کے شکر سے 15واں پارہ اللہ نے ہمیں سننے کی توفیق عطا فرمائی ہے. یہ صرف ایک یاد ہے اللہ کی کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایسی راتوں میں قرآن سننے کی توفیق عطا فرمائی، مگر جہاں پر یہ چیز موجود ہے وہیں پر آج کی ہی نماز تراوی میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ بات بھی بیان فرمائی ہے، دنیا میں جتنی بھی چیزیں ہیں ہر چیز اللہ کی پاکی بیان کرتی ہے. آج کی نماز تراوی کا حصہ ہے قرآن مجید کی آیت 40:4 سورہ بنی اسرائیل ہے. اللہ نے صاف کہا ہے تسبح له السماوات السبع والارض ومن فیہن، اس کی پاکی بیان کرتے ہیں ساتوں آسمان اور زمین. تسبح له، اس کی تسبیح بیان کرتے ہیں. السماوات السبع والارض، ساتوں آسمان اور زمین. ومن فیہن، اور ان تمام کے بیچ میں جتنی چیزیں ہیں سب اللہ کی تسبیح بیان کرتی ہیں. وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ، وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ، ہر چیز اللہ کی تسبیح بیان کرتی ہے. وَلَكِن لَّا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُمْ، مگر تمہیں اس کی تسبیح سمجھ میں نہیں آتی. کون سی چیز کیسے بیان کر رہی ہے تمہیں سمجھ میں نہیں آتی، آج کی نماز تراوی میں آپ نے الحمدللہ یہ سنا ہے. میں اس پر آؤں گا اور اس سے جڑے ہوئے احکامات آپ کے سامنے کہوں گا. مختصر خلاصہ ذہن میں بٹھا لیجئے گا. دو سورتیں 15ویں پارے میں موجود ہیں. سورہ بنی اسرائیل ایک سورت ہے، 111 آیتیں مکی سورت ہے. سورۃ الکہف ماشاءاللہ بڑی عظیم سورتوں میں سے ایک سورت ہے، 110 آیتوں میں 70:4 آیتیں آج کے پارے میں موجود ہیں. کل 180/5 آیتوں کا یہ پارہ ہے. 180/5 آیتیں اس پارے 15ویں پارے میں موجود ہیں الحمدللہ. پہلی جو سورت بنو اسرائیل، یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کا لقب ہے، ایک بڑے پیغمبر کا لقب ہے. عربی زبان میں لوگوں کو لقب سے پکارا جاتا ہے، نام بہت کم لوگوں کا معلوم ہوتا ہے، لقب سے ہی لوگ پہچانے جاتے ہیں. ابو لہب لقب ہے، اس کا اصل نام کچھ اور ہے. ابو جہل لقب ہے، اس کا اصل نام کچھ اور ہے. یہاں تک کہ پرانے زمانے میں بھی فرعون لقب ہے، اس کا اصل نام کچھ اور ہے. اسی طریقے سے اچھے بھی القاب، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو لقب ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا، ابو القاسم، اللہ اکبر، ابو القاسم صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے بڑے بیٹے قاسم، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بڑے بیٹے، ان سے آپ کو لقب بنایا گیا. حضرت عمر کو نام دیتے ہیں ابو حفص، ابو حفص عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ. ایسے آپ کو عربی میں آج بھی ملے گا، ابو کے نام کے ساتھ آپ کو آج بھی ملے گا. وہی چیز آپ کو 15ویں پارے کے اندر پہلی سورت میں آپ کو ملتی ہے، بنو اسرائیل، بنی اسرائیل. اسرائیل لقب ہے حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کا. بنی اسرائیل یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کے بچے، ان کے نام سے 111 آیتیں ہیں قرآن میں، 111 آیتیں ہیں یہ سورت کے اندر. میں آپ کے سامنے حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک بات، جسے امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے پیش کیا ہے. حضرت ابن مسعود ابو عبداللہ، سبحان اللہ، پہلے نام پڑھ دیتا ہوں، ابو عبداللہ محمد بن اسماعیل البخاری رحمہ اللہ، نام کیا ہے؟ ابو عبداللہ، یہ حضرت امام بخاری کا لقب ہے، حضرت امام بخاری کا لقب ہے. ابو عبداللہ محمد بن اسماعیل بخاری رحمہ اللہ کا ارشاد ہے، ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہا کرتے تھے، بنی اسرائیل، سورہ کہف، سورہ مریم، تین سورتیں لگاتار ہیں، بنو اسرائیل،
سورہ کہف سورہ مریم ہن من تلادی یہ میری دولت ہیں. اللہ اکبر, یہ میری دولت ہیں. آپ بولتے نہیں سبحان اللہ, آپ بولتے نہیں یہی اصل میری دولت ہے زندگی کی, میں نے یہی کمایا ہے سبحان اللہ. ابن مسعود کہا کرتے تھے اگر میری دولت کوئی مجھ سے سوال کرے گا تمہاری دولت کیا ہے, ابن مسعود کہتے ہیں میری دولت یہ تین سورتیں ہیں, بنی اسرائیل میری دولت ہے, سورہ کہف میری دولت ہے, سورہ مریم میری دولت ہے. میرے بھائی یہی ہمیں کما کے رکھنا ہے, یہی ہمیں کما کے رکھنا ہے کہ ہم مرتے وقت ہماری اصل دولت کیا ہے تو یہی ہمیں کام آئے گا ان شاء اللہ تعالیٰ. جو ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا ہر دن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سونے سے پہلے بنو اسرائیل پڑھا کرتے تھے, سورہ زمر پڑھا کرتے تھے. یہ سورت کے بارے میں مختصر کیا کیا باتیں یہ سورے میں موجود ہیں. سب سے پہلی چیز اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو مکہ مکرمہ سے بیت المقدس, پھر بیت المقدس سے ساتوں آسمانوں کی جو معراج اسراء اور معراج کا پورا واقعہ تقریباً الحمدللہ بنو اسرائیل کی پہلی آیت کریمہ کے اندر اس کو بیان کیا گیا ہے. اس کے بعد الحمدللہ کوئی بھی غلطی کرے, مسلمان غلطی کرے یا کافر غلطی کرے, اللہ کی جانب سے سزا ملتی ہے. اللہ کسی کو نہیں چھوڑتا, یہ اللہ کی سنت ہے, اللہ کا قانون ہے. یہ کوئی بھی غلطی کرے, ہم مسلمان ہیں اس لیے ہم غلطی کریں گے, اللہ نہیں چھوڑے گا. قرآن مجید میں آج کی نماز تراوی کا حصہ ہے ان عدتم عدنا, کیا بولتا اللہ تعالیٰ, ان عدتم عدنا, پھر غلطی کرو گے پھر ماروں گا. سبحان اللہ, پھر گناہ کرو گے پھر ماروں گا, پھر وہی ریپیٹ کروں گا. اور اس کے لیے مثال دی گئی ہے بنو اسرائیل کی, دو وہ زمانے کے مسلمان ہیں بنو اسرائیل, ان کے اوپر باہر کے کافروں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے مقرر کیا بنو اسرائیل پر, انہوں نے اتنا مارا وہ زمانے کے مسلمانوں کو ان کی غلطیوں کی وجہ سے, سبحان اللہ, پھر سدھرے, پھر گناہ کیے, پھر اللہ نے باہر کے آدمی کو مسلط کیا. یہ سنت آج بھی جاری رہے گی. اگر آج کا مسلمان اللہ کی نافرمانی کرتا ہے, اللہ کو غصہ دلاتا ہے, نبی کی نافرمانی کرتا ہے, باہر سے کافروں کو اللہ ہم پر مسلط کرے گا, وہ مار مار کر ہمیں سیدھا کریں گے, اللہ کے راستے پر لے کر آئیں گے. بنو اسرائیل میں ہے یہ, کہاں ہے؟ جی ہاں, بنو اسرائیل میں ہے. چنگیز خان ایک تاریخ میں خون کے مسئلے میں, مارنے کے مسئلے میں, خون خاری کے مسئلے میں ایک مشہور نام ہے, لاکھوں لوگوں کو مارا ہے اس نے, چنگیز خان اس کا نام ہے. اس کے زمانے میں ایک عالم کو لایا گیا, عالم سے پوچھا گیا, وہ مسلمان نہیں تھا چنگیز خان, جی ہاں وہ مسلمان, پوچھا گیا تم حق پر ہو, تم قرآن ہو, تم چلتے ہو قرآن پر, تم مسلمان ہو, مگر ہماری تلواروں سے کاٹے جا رہے ہو. سبحان اللہ, ہم تمہیں مار رہے ہیں, تمہارا دعویٰ ہے تم سچے لوگ ہو, ایسا کیوں ہو رہا ہے؟ سبحان اللہ, وہ عالم نے بڑا اچھا جواب دیا, ہماری مثال بکریوں کی ریوڑ کی طرح ہے. کیسی بکریوں کا ریوڑ, ایک بکریوں کا جو کنبا ہوتا ہے ریوڑ کی طرح ہے. کبھی کبھی کچھ بکریاں ریوڑ میں نہیں چلتی, ادھر ادھر چلی جاتی ہیں, اس کے لیے کچھ کتوں کو رکھا جاتا ہے, سائیڈ میں کتوں کو رکھا جاتا ہے. وہ کتوں کا کام یہ ہے جو ریوڑ سے نکلی ہوئی بکریوں کو واپس ریوڑ میں لے کر آنا ہے. یہی مثال انہوں نے دی, ہم اللہ کی بکریاں ہیں, اس کے بندے ہیں, ہم نے اس کا راستہ چھوڑ دیا ہے, اس لیے اللہ نے تمہیں کتے بنا کر ہمارے اوپر مسلط کیا ہے اور تم ہمیں واپس ریوڑ میں لے کر آ رہے ہو, بس اس سے زیادہ تمہاری اور حیثیت نہیں ہے. سبحان اللہ, بڑی اچھی مثال انہوں نے دی. بنی اسرائیل میں یہ قصے ہیں سبحان اللہ. اس کے بعد بنی اسرائیل کے اندر ہر انسان کا نام اعمال اس کی گردن میں رکھا گیا ہے. کہاں؟ بنی اسرائیل کی آیت ہے, وَكُلَّ إِنسَانٍ أَلْزَمْنَاهُ طَائِرَهُ فِي عُنُقِهِ وَنُخْرِجُ لَهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ. ہر انسان وہ کیسے رکھا اللہ جانتا ہے, کس شکل میں ہے, کتنا چھوٹا ہے, کتنا بڑا ہے. اللہ فرماتا قیامت میں ہم اسے نکالیں گے, وہ نخری جو ہوں یوم القیامہ, اس کے بارے میں انشاءاللہ اللہ موقع دیا میں کہوں گا. والدین کے بارے میں آیت نمبر 23 آیت نمبر 24 ماں باپ کا حق کیا ہے بنی اسرائیل میں موجود ہے. فضول خرچی کرنے والے ان کا انجام کیا ہے, پانچ آیتیں اللہ نے ان کے بارے میں بیان فرمایا ہے. کچھ دیر پہلے میں نے کہا دنیا کی ہر چیز اللہ کی تسبیح بیان کرتی ہے, بنی اسرائیل میں الحمدللہ موجود ہے. وسیلہ کس کا پکڑ سکتے ہیں, کس کا نہیں پکڑ سکتے, لفظ وسیلے کے ساتھ بنی اسرائیل میں لفظ موجود ہے. امام کون ہوتے ہیں, بنی اسرائیل میں لفظ موجود ہے. آپ نے ایک سجدہ کیا ہے, سجدہ کون سے موقع پر کیا ہے. سبحان اللہ, اتنی باتیں بنی اسرائیل کا حصہ ہیں. سورۃ الکہف کے اندر نوجوانوں کا قصہ بیان کیا گیا ہے, انشاءاللہ بولنے کی فضیلت بیان کی گئی ہے. دو باغ والوں کا قصہ بیان کیا گیا ہے, آدمی مرنے کے بعد باقی رہنے والی چیزیں کون سی ہیں, باقیات الصالحات کے نام سے وہ ذکر کیا گیا ہے. اور آخر میں, اس پارے کے آخر میں موسیٰ علیہ السلام اور خضر علیہ السلام کا قصہ ہے. یہ پارے کا مختصراً خلاصہ ہے.
کیا بولتے ہیں، بارش کی رات میں سنت پر عمل کرتے ہیں، یہیں پہ ختم کر لیتے ہیں انشاءاللہ. بولیے کیا بولتے ہیں، عمل کریں گے؟ اچھا تیار ہیں آپ؟ بند کر لیں گے انشاءاللہ. اس لیے کہ نماز میں تخفیف ہے، اللہ اکبر. نماز باقاعدہ ابن عثیمین کہتے ہیں اگر کپڑے بھیگ رہے ہوں آدمی جو ہے، ایسے بارش جس میں کپڑے بھیگ رہے ہوں اس میں باقاعدہ کہتے ہیں کہ گھر میں نماز پڑھنے کی پرمیشن ہے، چلو سنت پر عمل کرتے ہیں کہ انشاءاللہ. کیا ارادہ ہے؟ باہر کے تو بھیگ جاتے ہیں. سیدھے سادھے بولیے نا جی، سیدھے سادھے بولیے، کچھ بول لیں گے انشاءاللہ تعالی. جی سب سے پہلی چیز جسے مجھے آپ کے سامنے بولنا ہے وہ ہے والدین. اسراء معراج بہت بار بولا ہوں میں، کون سے پیغمبر کون سے آسمان میں ہیں، ساری چیزیں میں بتایا ہوں. ایک چیز اسراء معراج میں آپ سے میں گزارش کر کے بات آگے لے کر جاتا ہوں. تین چیزیں تھیں جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم معراج سے لے کر آئے تھے، آپ کو ایک بار میں یاد دلا دوں. وہ تین چیزوں میں پہلی چیز نماز اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے تھے، سورہ بقرہ کی آخری آیتیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے تھے، اور یہ تحفہ لے کر آئے، میری امت میں کوئی بھی آدمی اگر بغیر شرک کرے کہ مرے گا اسے جنت ملے گی. اللہ اکبر، اسے جنت ملے گی. یہ اسراء اور معراج میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے. ایک بار اس کو بھی آپ ذہن میں رکھ لیجئے، پہلے آسمان میں حضرت آدم، دوسرے آسمان میں یحییٰ اور عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام، تیسرے میں حضرت یوسف، چوتھے میں حضرت ادریس، پانچویں میں حضرت ہارون، چھٹے میں حضرت موسیٰ، ساتویں میں حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم. یہ سارے پیغمبر سات آسمان میں ان کی فضیلت، ان کے مقام، ان کے درجے کے مطابق الحمدللہ اللہ پاک نے ان کو رکھا ہے، اسے بھی آپ ذہن میں رکھ لیجئے. اور یہ تین چیزیں جو اللہ کے نبی لے کر آئے اس پر انشاءاللہ زندگی بھر عمل کرنے کے لیے اللہ سے بھیک مانگ لیجئے. آگے چلتے ہیں. والدین کے تعلق سے بڑی اچھی آیتیں آج کی نماز تراویح میں گزری ہیں. ذہن میں ایک بات رکھ لو میرے بھائیوں، دنیا میں کچھ لوگ ایسے ہیں جن کا حق اور جن کا احسان ہم مر کر بھی نہیں مٹا سکتے، نہیں نبھا سکتے، اس کو ادا نہیں کر سکتے. اور اس میں پہلا مقام اگر کسی کا آتا ہے تو وہ ہماری والدہ کا آتا ہے، اس کے بعد کسی کا آتا ہے ہمارے باپ کا آتا ہے. سبحان اللہ، دونوں ایسے ہیں دنیا میں. سبحان اللہ، آپ کچھ بھی کر لیں، میں نے کئی بار میں نے یہ حدیثیں تمہارے سامنے بیان کی ہیں. ایک آدمی اپنے کندھے پہ اٹھا کر اپنی ماں کو طواف کرنے کے بعد، حضرت عبداللہ ابن عمر سے پوچھا تھا اس آدمی نے، کیا اب میں نے میری ماں کا حق ادا کر دیا؟ عبداللہ ابن عمر نے کہا، تیری زچکی جب تو پیدا ہوا تھا اس وقت میں تیری ماں نے جو ایک چیخ ماری تھی وہ ایک چیخ کا تو نے حق ادا نہیں کیا. قسم اللہ پاک کی، ساری زندگی بھر ہم ہمارے والدین کا ایک حق ادا نہیں کر پائیں گے، نہیں کر پائیں گے. اس لیے میرے بھائیوں آج کی نماز تراویح میں پانچ آداب اللہ نے ڈائریکٹ بیان کیے ہیں، حدیث میں نہیں، قرآن میں اللہ نے پانچ آداب بیان کیے ہیں. ہم سے کوتاہیاں ہوتی ہیں، ہم سے غلطیاں ہوتی ہیں، والدین ایسے ہیں سبحان اللہ ان کی کوئی مثال نہیں ہے. ایک باپ دس بچوں کو پال دیتا ہے، دس بچے مل کر ایک باپ کو نہیں پال سکتے. ایک ماں سبحان اللہ دس بچوں کو پالتی ہے، دس بچے مل کر ایک ماں کی دیکھ بھال نہیں کر سکتے. یہ ایسا ہمارا تعلق بن گیا ہے میرے بھائیوں والدین کے تعلق سے. پانچ باتیں اللہ نے بیان کی ہیں، آپ کو یاد دلا دیتا ہوں. میرے بھائیوں انشاءاللہ اللہ سے بھیک مانگیے، برسات کی رات میں، رمضان کی رات میں اللہ ہمارے والدین کا حق ادا کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے. اللہ ہمارے والدین کا حق ادا کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے. کبھی زندگی میں وہ مسئلہ نہیں آئے میری ماں میرے لیے بوجھ بن جائے، میرا باپ میرے لیے بوجھ بن جائے. عمل کریں گے میرے بھائیوں؟ ہر سال نئے نئے چہرے میرے سامنے آتے ہیں، پرانے چہرے کچھ ادھر کچھ ادھر، اللہ اور ترقی دے ان کو. سبحان اللہ، پہلے لفظ جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ماں باپ کے سامنے کہا ہے، سبحان اللہ، اما یبلغن عندک الکبر احدہما او کلاہما فلا تقل لہما اف. ماں باپ کو کبھی جواب نہیں دینا، ماں باپ کو کبھی اف نہیں بولنا، یہ قرآن مجید میں اللہ پاک نے ارشاد فرمایا ہے. یقین مانیے ہم دے دیتے ہیں، ہمارے سے غلطیاں ہو جاتی ہیں، پہلے جائیے ماں باپ سے معافی مانگیے، ہر سال معافی مانگیے، کہیے میں نے بول دیا ہے آپ کو، میں نے کہہ دیا ہے. کبھی آپ چھوٹے نہیں ہوں گے، ماں سے معافی مانگنے والا چھوٹا نہیں ہوتا، باپ سے معافی مانگنے والا چھوٹا نہیں ہوتا. میں نے غلطی کر لی ہے، میں نے بڑے بڑے الفاظ کہہ دیے ہیں، بولیں گے؟ بولیں گے والدین سے میرے بھائی، ماں باپ سے. پہلا لفظ قرآن مجید کا پہلا ادب. دوسرا ادب، ولا تنہرہما، کبھی جھڑکنا نہیں، کبھی ڈانٹنا نہیں، ماں کو باپ کو کبھی ڈانٹنا نہیں. سبحان اللہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے جبرائیل آ کر بیٹھے، جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ کے نبی سے سوال کیا، انسان کی شکل میں آئے تھے، اسلام کیا ہے، ایمان کیا ہے، احسان کیا ہے. پھر ایک سوال جبرائیل نے یہ کیا، قیامت کب آئے گی؟ سبحان اللہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مل مسئول عنہا بعلم من السائل، جس سے پوچھا جا رہا ہے پوچھنے والے سے بڑھ کر الحمدللہ نہیں جانتا ہے. مگر ہاں اللہ کے نبی نے کہا اس کی علامت یہ ہے قیامت کی،
علامت یہ ہے کہ لونڈیاں لونڈیاں آقاؤں کو جنم دیں گی. کیا علامت بتائی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم؟ کیا علامت؟ لونڈیاں آقاؤں کو جنم دے گی. لونڈیاں آقاؤں کو جنم دے گی. سبحان اللہ. یعنی ماں باپ کی حیثیت ایسی ہو جائے گی گویا کہ غلام ہے ماں باپ، اور بچے ایسے ہو جائیں گے گویا کہ وہ مالک ہیں. ماں باپ بچوں سے بات کرتے ہوئے چمک کے بات کریں گے، کیا میرا بچہ یہ بولا تو ناراض ہوگا، کہ یہ بولا تو خوش ہو جائے گا، پتا نہیں بولوں نہیں بولوں. سو بار سوچ سوچ کر، جیسے ایک مالک کے سامنے غلام بات کرنے سے پہلے سو مرتبہ سوچتا ہے، ویسے والدین اپنے بچوں کے سامنے بات کرنے سے پہلے، سبحان اللہ میرے بھائی، جیسا تم بڑے ہوتے ہو کھانا تمہارے حساب سے پکتا ہے، تمہیں جو پسند ہے ماں وہ پکاتی ہے، سبحان اللہ. تم کیا نہیں کھاتے گھر میں وہ پکتا بھی نہیں ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں فرمایا میرے بھائی، ولا تنہرہما، زندگی میں کبھی والدین کو نہیں جھڑکنا، انشاءاللہ تعالی نہیں جھڑکنا میرے بھائی، بوجھ نہیں سمجھنا. چار بھائی مل کر بیٹھ کر تو رکھ لے تو رکھ لے تو رکھ لے، نہیں نہیں انشاءاللہ. جب تک ہماری جان ہے انشاءاللہ پہلا جو فرض ہے وہ ماں کا ہوگا، پہلا جو فرض ہے وہ باپ کا. بک جائیں گے ہم ہمارے والدین کے لیے انشاءاللہ تعالی، بک جائیں گے. میں نہیں کہتا، اللہ کے نبی نے فرمایا. کس نے؟ اللہ کے نبی نے. ایک بیوی آئی اللہ کے نبی کے پاس صلی اللہ علیہ وسلم، بیوی کا نام ہے ہندا. کیا نام؟ اے اللہ کے نبی، میرا شوہر مجھے پیسے نہیں دیتا، جو پیسے مجھے ملنے ہیں ضروری اخراجات نہیں ملتے، کیا اس کی جیب سے میں اٹھا سکتی ہوں؟ صحیح حدیث ہے. شوہر کا نام، شوہر کا نام ذرا زور سے، حضرت ابو سفیان. ٹھیک ہے، ذرا احترام لگا لو. ابو سفیان رضی اللہ عنہ، اتنا بولو ابو سفیان رضی اللہ عنہ. اللہ کے نبی نے فرمایا اٹھا سکتی ہو، جتنی تمہیں ضرورت ہے اتنا اٹھا سکتی ہو، یہ بیوی کا حق ہے. ٹھیک ہے، سائیڈ میں رکھ دو. ایک آدمی آئے اللہ کے نبی کے پاس صلی اللہ علیہ وسلم، اے اللہ کے رسول، میں کماتا ہوں، میرا باپ خرچ کرتا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس آدمی بولا، ادھر آؤ، انت و مالک لی ابی کا، تیرا سارا مال اور تجھے بھی اگر تیرا باپ خرچ کر دے یہ بھی ناکافی ہے. بیوی کو نبی فرما رہے اتنا ہی اٹھانا جتنی ضرورت ہے، اور ماں باپ کے سلسلے میں نبی فرما رہے تجھے بھی اگر ماں باپ خرچ کر دیں تو کوئی حرج نہیں ہے. سبحان اللہ، یہ اسلام کا حکم. یہ دوسرا حکم ہے. تیسرا حکم، سبحان اللہ، وَقُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا، جب بھی بات کرو ماں باپ سے ویلیوم ڈاؤن رکھ کر، آواز دھیمی آواز سے بات کرنا، اونچی آواز سے کبھی بات نہیں کرنا والدین سے. پانچ، چوتھا حکم، وَاخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ، کبھی بھی ان کے سامنے اکڑ کر نہیں کھڑنا. سبحان اللہ، کبھی بھی نہیں اکڑنا، اپنے آپ کو عاجزی کے ساتھ والدین کے سامنے کھڑا کرنا. پانچواں حکم، قرآن مجید کہتا ہے وَقُرْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا، ہمیشہ والدین کے لیے دعا کرتے رہنا، اگر مر بھی گئے والدین سبحان اللہ ہمیشہ ان کی مغفرت کے لیے دعا کرنا. یہ پانچ احکامات آج کی نماز تراویح میں ہیں. ہر سال میں نے کہا ہے، اس سال دوبارہ میں نے آپ کے سامنے اسے ریپیٹ کیا ہے، اس لیے کہ عمل میں کوتاہی ہے. کس میں؟ عمل میں کوتاہی ہے. اس دوسری چیز کے بعد تیسری چیز آج جو مجھے بتانی ہے، شاید اس کے ساتھ آج ہماری بات ہم ختم کر لیتے ہیں. فضول خرچی ہمیں نہیں کرنا چاہیے. جو آدمی فضول خرچی کرتا ہے، آج کے قرآن میں اللہ پاک نے کچھ اس سے کہا ہے، اگر آپ عمل کریں گے انشاءاللہ تو میں یہ آیت پڑھ کر، پانچ آیتیں ہیں فضول خرچی کے بارے میں اللہ نے بیان کی، میں کہوں گا. اگر نہیں ہے حضرت بولے تو میں انشاءاللہ بات ختم کرتا ہوں. عمل کریں گے انشاءاللہ تعالی. وآتِ ذی القربیٰ حقہ والمسکین وابن السبیل ولا تبذر تبذیرا، قرآن مجید کا لفظ ہے. وآتِ ذی القربیٰ، رشتہ دار کو اس کا حق ادا کرو. کس کو؟ رشتہ دار، نمبر ون. دوسرے نمبر پر والمسکین، مسکین کو اس کا حق دو. دوسرے نمبر، تیسرے نمبر پر وابن السبیل، اور جو مسافر ہے اسے اس کا حق دو. آپ سمجھ رہے ہیں میری بات؟ اللہ کا کلام کیا ہے؟ رشتہ دار کو حق دو، مسکین کو حق دو، مسافر کو حق دو. حق دو، تم احسان نہیں کر رہے ہو اس کے اوپر، تم احسان نہیں کر رہے ہو اس کے اوپر. قرآن میں اللہ نے کہا یہ اس کا حق ہے، تمہارے پاس ہے، اس کا حق اسے دے دو. اللہ اکبر، اس کا حق اس کو دے دو. تم کوئی احسان نہیں، کوئی زکات نکال کے احسان نہیں کر رہا ہے، کوئی صدقہ خیرات دے کے احسان نہیں کر رہا ہے. قرآن مجید کہتا ہے اس کا حق ہے، تمہارے پاس ہے، اگر دو گے تو اللہ اور برکت دے گا، اگر نہیں دو گے تو چلا جائے گا تمہارے ہاتھ سے. سبحان اللہ، اسے دو. پھر قرآن کہتا ہے ولا تبذر تبذیرا، فضول خرچی مت کرو. کیا نہیں کرے؟ فضول خرچی نہیں کرو. کیوں نہیں کرنا ہے؟ ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین، اس لیے کہ بے شک فضول خرچی کرنے والے شیطان کے بھائی ہیں. کون؟ زور سے، کون؟
شیطان کے بھائی ہیں، ایک ہو گیا. دوسرا، فضول خرچی کرنے والے کون ہیں؟ میرے ساتھ چلنا آپ انشاءاللہ تعالی. پہلے نمبر پر شیطان کے بھائی، دوسرے نمبر پر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے انہ لا یحب المسرفین، اللہ نفرت کرتا ہے، اللہ محبت نہیں کرتا ان لوگوں سے جو فضول خرچی کرتے ہیں. یہ دوسرے نمبر پر شیطان کے بھائی اللہ کہہ رہا ہے، اللہ ان کو پسند نہیں کرتا ہے، اللہ نفرت کرتا ہے فضول خرچی کرنے والوں سے، دوسرے نمبر پر. تیسرے نمبر پر سبحان اللہ، اللہ اکبر، وَإِنَّ الْمُسْرِفِينَ هُمْ أَصْحَابُ النَّارِ، فضول خرچی کرنے والے جہنمی ہیں، فضول خرچی کرنے والے جہنمی ہیں. تیسرے نمبر پر. چوتھے نمبر پر اللہ فرماتا ہے ان اللہ لا یہدی من ہوا مسرف کذاب، اللہ ہدایت نہیں دیتا ہے ان لوگوں کو جو فضول خرچی کرتے ہیں. اللہ اکبر، اللہ اکبر. میں نے قرآن ہی پڑھا ہے، چار آیتیں میں نے نوٹ کر کے تمہارے سامنے کہا ہے. کتنی باتیں اللہ نے کہی فضول خرچی والوں کے بارے میں، بول سکتے ہیں کیا ہے؟ پہلا لفظ کیا ہے؟ شیطان کے بھائی ہیں وہ. دوسرا لفظ کیا ہے؟ اللہ نفرت کرتا ہے ان سے، محبت نہیں کرتا. تیسرا لفظ کیا ہے؟ وہ جہنمی ہیں. اللہ اکبر، وہ جہنمی ہیں. چوتھا لفظ کیا ہے؟ اللہ انہیں ہدایت نہیں دیتا. اللہ اکبر. ان اللہ لا یہدی من ہوا مسرف کذاب، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث بیان فرمائی. اس کے ساتھ ایک دو باتوں کے ساتھ بات ختم کرتے. ان عمر بن شعیب ان ابیہی ان جدی ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال، عمر بن شعیب اپنے باپ سے و اپنے دادا سے روایت کرتے ہیں، اللہ کے نبی نے فرمایا کلو واشربو، کھاؤ پیو، کھاؤ پیو، اللہ تعالیٰ جو دیا ہے نعمتیں کھاؤ اور پیو، ولبسو اور پہنو بھی، جو اللہ دیا ہے پہنو، کھاؤ اور پیو پہنو، تین چیزیں. وہ تصدقو، اور اللہ کے راستے میں صدقہ بھی کرو، مگر تمہارے اندر دو چیزیں کبھی نہیں ہونا، کھانے میں پینے میں پہننے میں دو چیزیں نہیں ہونا. پہلی چیز اللہ کے نبی فرماتے ہیں فی غیر مخیلہ، کبھی دکھاوا مت کرو. خواتین ویسے آج ذرا کم ہی ہوں گی، مگر پھر بھی میں کہتا ہوں بہنوں، دکھاوا مت کرو، اللہ کے لیے دکھاوا مت کرو. سبحان اللہ، جی ہاں، دکھاوا نہیں، ریاکاری نہیں، اور دوسرے نمبر پر فضول خرچی نہیں. فإن اللہ يحب أن يرى نعمته على عبده، اللہ چاہتا ہے کہ اس کی نعمت اس کا بندہ پہن کے دکھائے. سبحان اللہ، سبحان اللہ. ہم پہن سکتے ہیں. ایک چھوٹا سوال، جواب، بات ختم. فضول خرچی کیا ہے؟ کسے بولتے فضول خرچی؟ ادھر سے، فضول خرچی کیا ہے؟ میں نہیں کرتا زندگی میں، میں نے آج تک فضول خرچی ہی نہیں کیا ہے. لوگ سمجھتے ہیں اپنے آپ میں، میں نے کبھی فضول خرچی نہیں کیا ہے. جی ہاں، کیا ہے؟ ضرورت سے زیادہ. چلیے، فضول خرچی کیا ہے بھائی؟ آپ نے سنا، میں میرا اللہ فرماتا وہ جہنمی ہیں، وہ شیطان کے بھائی ہیں. سبحان اللہ، ہے کیا فضول خرچی؟ ادھر سے جی. چلیے، حافظ صلاح الدین صاحب، حافظ صلاح الدین صاحب نے یہ لکھا ہے، فضول خرچی کسے کہتے ہیں؟ سبحان اللہ، اس کو میں بول دیتا ہوں. مفسر ہیں سعودی عرب سے، انہی کا قرآن اردو میں پرنٹ ہو کر حاجیوں کو بطور تحفہ دیا جاتا ہے. سعودی عرب سے یہی قرآن چھاپ کے دیا جاتا ہے. انہوں نے لکھا ہے فضول خرچی کسے کہتے ہیں؟ سبحان اللہ، حافظ صلاح الدین صاحب، اللہ کی نافرمانی میں خرچ کرنا اسراف ہے. ٹھیک ہے، یہی فضول خرچی ہے. اللہ کی نافرمانی میں خرچ کرنا یہ فضول خرچی ہے، اور اللہ کی فرما برداری میں خرچ نہیں کرنا یہ بخیلی ہے. سبحان اللہ، میں نے انہی کا لفظ پڑھا ہے، میں نے انہی کا لفظ پڑھا ہے. ایک اور بڑے مفسر ہیں، عبد الرحمن السعدی رحمۃ اللہ علیہ، نام کیا؟ عبد الرحمن السعدی. ان کے الفاظ پڑھ کر ایک دو باتیں گزارش اب بھائیوں سے کر کر بات ختم کر لیتے ہیں. معقولات ان کے الفاظ ہیں، میری اردو اتنی اچھی نہیں ہے، ان کے الفاظ ہیں. معقولات میں مشروبات میں مقدار سے زیادہ استعمال کرنا، معقولات میں، سمجھ میں نہیں آیا میں جانتا ہوں، معقولات میں اور مشروبات میں مقدار سے زیادہ استعمال کرنا. معقولات کھانے کی چیزیں، مشروبات پینے کی چیزیں، اس میں جتنی تمہاری ضرورت ہے تمہاری ضرورت سے زیادہ استعمال کرنا فضول خرچی ہے. سبحان اللہ. دوسرا لفظ ان کا ہے، تین چیزوں میں فضول خرچی ہوتی ہے. دوسرا لفظ عبد الرحمن السعدی کہتے ہیں معقولات اور مشروبات اور ملبوسات میں حد سے آگے بڑھنا. کیا ہے؟ حد سے آگے بڑھنا. سبحان اللہ، دونوں میں آپ کو شاید فرق محسوس نہیں ہوا ہے، میں آپ کو فرق بتاتا ہوں. سبحان اللہ، ایک انسان کے کھانے کی ایک کیپیسٹی ہے، جی ہاں، اتنا ہی آدمی کھائے، اس سے زیادہ اگر وہ کھاتا ہے، سبحان اللہ، اس کو بھی علماء کہتے ہیں یہ بھی فضول خرچی ہے، یہ بھی فضول خرچی ہے. آپ کو تعجب ہوگا، صحیح حدیث ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی،
اور یہ حدیث الحمدللہ صحیح روایت میں موجود ہے. نبی فرماتے ہیں وضو تین مرتبہ ہی بنانا ہے. کتنی بار؟ میکسیمم اتنا ہی دھونا ہے. حدیث کا لفظ ایسا ہے توضع ثلاثن ثلاثن، تین تین مرتبہ ہی وضو دھوئیں. وضو کے جو ہمارے اعضاء ہیں میکسیمم تین مرتبہ دھوئیں. فمن زادہ عن ھذا، تین مرتبہ سے زیادہ اگر کوئی وضو بھی بناتا ہے، وضو میں بھی دھوتا ہے، اللہ کے نبی فرماتے ہیں فقد اساء وتعدى وظلم، یہ بھی فضول خرچی ہے، یہ بھی اسراف ہے، یہ بھی ظلم ہے. اللہ اکبر، یہ بھی ظلم ہے، یہ بھی ظلم ہے. رمضان کا موقع ہے الحمدللہ. جی کتنے ہم لوگ شیطان کے بھائی بنے بیٹھے ہیں، کیسے ہم لوگ فضول خرچی میں جا رہے ہیں. شادی بیاہ بولنے کی ضرورت نہیں ہے مجھے، یہ ریکارڈ ہوتا ہے اور لوگ دنیا میں سن رہے ہیں اسے. اس لیے میں التماس کرتا ہوں، گزارش کرتا ہوں آپ بھائیوں سے، ہم الحمدللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں پر عمل کرنے والے لوگ ہیں انشاءاللہ تعالی، مگر کچھ حدیثوں کو ہم نے پیٹ کے پیچھے اٹھا کے ڈال رکھا ہے، اور ان میں سے ایک حدیث ہے حضرت مقداد بن مادی کرب کی. کون سی حدیث؟ کون سی حدیث؟ مقداد بن مادی کرب کی. سبحان اللہ، اللہ کے نبی نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم کھانے پینے کے اندر آدمی اتنا کھائے اتنا پیے اس کی ریڑھ کی ہڈی کھڑی ہو، بس کھانے پینے میں فضول خرچی نہ کی جائے. میرے بھائیوں الحمدللہ شادیاں ہو رہی ہیں، اللہ خیر و برکت دے، اللہ خیر و برکت دے، اللہ زندگیوں کے اندر خیر و برکت لے کر آئے، لیکن یہ فضول خرچی کیوں؟ شیطان کے بھائی بن کر ہی شادی کرنا ضروری ہے کیا؟ شیطان کے دوستی کر کر شادی کرنا ضروری ہے؟ ایک شادی میں اتنے آئٹم رکھنا ضروری ہے میرے بھائی؟ نہیں، یہ کھانے پینے کی فضول خرچی ہے. کپڑوں میں یاد رکھو، اچھے سے یاد رکھو. جی ہاں، آپ کے پاس جو کپڑے آپ نہیں پہنتے ہیں آپ کی ذمہ داری ہے، اسے سجا کے مت رکھو اپنے بیرو کے اندر. اگر آپ نہیں استعمال کرتے ہیں غریبوں میں بانٹ دو، غریبوں میں بانٹ. دل نہیں ہوتا، لے کو چھ مہینے بھی نہیں ہوئے، ایک سال بھی نہیں ہوئے، جھلڈیاں ابھی اس کے برابر سے جھلڈی نہیں پڑے، رنگ برابر سے گیا نہیں اس کا. دل بڑا کرو، اٹھا کے بانٹ دو. آپ کے پاس جتنا ضروری ہے اتنا رکھو، باقی غریبوں میں بانٹو. میرے بھائی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اس سے بچایا ہے. وقت نہیں ہے، اللہ سے میں دعا کرتا ہوں اللہ تعالی ہمیں کہنے سے زیادہ، سننے سے زیادہ اللہ ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ شیطان کی صحبت سے بچائے، شیطان کے بھائی بننے سے بچائے. اور خاص طور پر میرے بھائیوں، بات ادھوری رہ جائے گی، وہ چیز میں بتا کر بات ختم کر دینا چاہتا ہوں کہ جو بجلیاں چمک رہی ہیں، جو بجلیاں اور ہوائیں جو چل رہی ہیں، میں نے شروع بات وہیں سے کی تھی، ذہن سے بات اتر گئی. آیت بھی میں نے تمہارے سامنے پڑھا ہے، اسے ہلکے میں آپ اللہ کے لیے مت لیجئے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی ایسی بجلیاں چلا کرتی تھی اور ہوائیں چلا کرتی تھی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اما عائشہ بیان فرماتی ہیں، گھر کے اندر آتے، گھر کے باہر جاتے، چہرے کا رنگ اڑ جاتا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا، بہت زیادہ پریشان ہو جایا کرتے تھے. اما عائشہ نے پوچھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، دوسرے لوگ ہوا جب چلتی ہے خوش ہو جاتے ہیں، آپ ہوا جب چلتی ہے آپ ڈر جاتے ہیں، اے اللہ کے نبی آپ کا چہرے کا رنگ بدل جاتا ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا اے عائشہ، کیا گارنٹی ہے یہی ہوا تھی اور یہی بجلیاں تھی جس نے بڑی بڑی قوموں پر عذاب اللہ نے اس کے ذریعے سے برسایا ہے؟ قوم عاد اور قوم سمود یہی تھی میرے بھائیوں. فلما راؤہ عارضا مستقبل اودیتہم، ابر سامنے نظر آتا تھا، ابر سامنے نظر آتا اور اس ابر میں سے اللہ کا عذاب نکل آتا. ایسے موقع پر ہر آدمی کے لیے ضروری ہے، 100-150 لوگ تقریباً اب تک مرے ہیں ان بجلیوں میں، ان طوفانوں میں، سارے ہندوستان کے اندر آپ کی ذمہ داری بنتی ہے جب بھی یہ دیکھیں یقیناً آپ ایک دعا ضرور پڑھا کیجیے. میں نے دعا پڑھا وہ سبحان الذی یسبح الرعد بحمده والملائکۃ من خیفتی، سبحان اللہ، سبحان الذی یسبح الرعد بحمده والملائکۃ من خیفتی. ترجمہ اس کا یہ ہے، پاک ہے وہ اللہ تبارک و تعالی جس کی تعریف بجلی بیان کر رہی ہے، پاک ہے وہ اللہ تبارک و تعالی جس کی تسبیح بجلی بیان کر رہی ہے. سبحان الذی یسبح الرعد بحمده والملائکۃ من خیفتی، اور فرشتے بھی اس سے ڈر کر اللہ کی تسبیح بیان کر رہے ہیں. میرے بھائیوں یہی تسبیح ہمیں بھی اللہ کے نبی نے حکم دیا ہے، اسے دیکھ کر آپ اپنی زبان سے یہ تسبیح بیان کیجئے. اللہ سے دعا ہے اللہ تبارک و تعالی ہمیں آفات سے بچائے، پریشانیوں سے بچائے، اللہ جو ہوائیں چل رہی ہیں رحمت کی ہوا بنائے، اللہ عذاب کی ہوائیں نہ بنائے. اللہ تبارک و تعالی اس دنیا کے اندر امن کو قائم رکھے، اللہ بیماروں کو شفائے عاجلہ کامل عطا فرمائے. بہت سارے لوگ بیمار ہیں میرے بھائی، اس مسجد کے مصلی اور مصلیات بہت سارے ایڈمٹ ہیں. جی ہاں بہت سارے ایڈمٹ ہیں، دعا کیجئے اللہ ان کو شفائے عاجلہ کامل عطا فرمائے، اللہ شفائے عاجلہ کامل عطا فرمائے. کچھ ایسے بھی لوگ ہیں اس رمضان المبارک میں پیرالائز ہو گیا ہے،
جی ہاں پیرالائز ہو گیا ہے، بدن گر گیا ہے اس پاک مہینوں کے اندر، آپ دعا کیجئے اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے درد کو دور کرے، اللہ ان کی تکلیف کو دور کرے، اللہ ہر پریشان حال کی پریشانی کو دور فرمائے، اللہ ہمارے اعمال کو قبول فرمائے، اللہ تعالیٰ جو بچے ہوئے دن ہیں ہمارے پاس، کم دن بچے ہوئے ہیں، اللہ زیادہ عبادت کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے، دلوں میں اخلاص عطا فرمائے، اللہ نبی کا طریقہ عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ ایسا عمل کرنے کی توفیق دے جس سے اللہ راضی ہو، وہ نبی کے طریقے پر ہو، اس میں اخلاص بھی شامل ہو، آمین۔ وصلی اللہ علی النبی الکریم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔